سكيب جلوه الفروز مؤتمر الاستاذ الكرام وعلي الكرام قرب على طول سامعين بس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. آئیے حضرات، بغیر کسی تمہید کے میں اپنی شہری سفر کا آغاز کرتا ہوں، اس سے پہلے ایک بار آپ حضرات درود شریف کا ہدیہ پیش کرنا چاہتا ہوں. موت پر اپنی زندگی کر لو، موت پر اپنی زندگی کر لو، موت پر اپنی زندگی کر لو، موت پر ایک لمحے کا ایک صدی کر لو،
Yeah.
She gave.